مسجد میں روزہ دار نمازی سجدے میں قربان ہوا، مسجد میں روزہ دار نمازی سجدے میں قربان ہوا، یوں پوست برابے کہہ کے زخمی رب کا قرآن ہوا، مسجد میں زہرا کی شہادت سے پہلے، محسن معصوم کا قتل ہوا زہرا کی شہادت سے پہلے، ایک اور ابو طالب تیرا اس امت پر احسان ہوا، روزے کی شب میں زینب یتیمی آئی ہے 19ویں روزے کی شب میں، حسنین کی غربت کا کیسا یہ کوفے میں سامان ہوا، کیا عید منائے گا کوئی، اب آل محمد کے گھر میں کیا عید منائے گا کوئی، اشکوں کے مسلے پر غم کے ماروں کا مہ رمضان ہوا، غلام علی کے گھر میں ہوا زینب پہ قیامت ٹوٹ گئی، غلام علی کے گھر میں ہوا زینب پہ قیامت ٹوٹ گئی، کوفے کی مسجد سے جس دم یہ غربت کا اعلان ہوا، اس فرش عزائے غم پہ ظفر، روزہ داروں کا ماتم ہے اس فرش عزائے غم پہ ظفر، سجدوں پہ اداسی چھائی ہے